الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عبادت کیجیے الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله والا مالک و اصحاب کا یا سیدی یا حبیب اللہ تمام احباب اس محبت اور عقیدت کے ساتھ اس جوش اور جذبے کے ساتھ اس فکر اور خیال کے ساتھ اس کیف اور مستی کے ساتھ آقا مولا کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں کوئی لب خاموش نہ رہے کیونکہ ہمارا پڑا ہوا درود ہمارے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سماعی فرما رہے ہیں اور ہر پڑھنے والے عاشق کو پہچان دے رہے ہیں مل کے پڑھیں السلام و سلام علیکم یا رسول اللہ میں کہہ رہا ہوں کہ زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا السلام و سلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ والا آلکا و اصحابکا یا سیدی یا حبیب اللہ مسند صدارت پر تشریف فرما پیر طریقت رہبر شریعت صوفی باصفا صوفی صاحب خان اخری صاحب خلیفہ مجاز دربار عالیہ مرشد آباد شریف پشاور سبحان اللہ تشریف فرما دربار عالیہ مرشد آباد شریف پشاور کے خلیفہ صوفی الیاس عدلی صاحب آپ تشریف فرما ہوئے آپ کے ساتھ شہزادے گان علامہ محمد قمر الیاس عدلی صاحب اور آپ کے ساتھ ستی الخلیف رادان تشریف فرما ہوئے آپ کو دل کی ادا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں شکریہ ادا کرتے ہیں میں اپنی حاضری کچھ حمدیہ اور کچھ نادیہ فکر سے کر رہا ہوں کہ دلوں کو تسلی دیتا ہے خدا کا نام دلوں کو تسلی دیتا ہے خدا کا نام اندھیروں میں مانن تجدی خدا کا نام ہر فرف قدیر کی طرح دکھتا ہے روشن حروف جلی خدا کا نام تقویٰ کی خیرات ہے تہرا اسی کا ذکر بندے کو بنا دیتا ہے ولی خدا کا نام ارے ہارون اپنی تو بس یہی دعا ہے کہ ہم سے چھوٹنے نہ پائے کبھی خدا کا نام آلہ حضرت نے فرما دیا تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال چھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا التماس گزار ہوں عالم شرط یافتہ سرافان میری مراد ستی اخری برادران کے آپ آئے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت کے پھول بچھاور کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت